अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं स्टोरी लिंक और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका अप्रैल का ये हफ्ता कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, खुशियाँ इस हफ्ते आप पर मेहरबान होंगी। रोमानवी माहौल साजगार होगा। मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद की मुलाजमत के असूल के लिए कोशिशें कामयाब हो जाएंगी। कारोबारी पोजीशन भी मुस्तहकम रहेगी और घर वालों के साथ सैर व तफरीह से लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। बाज़ अफराद का काफ़ी ज़्यादा मुनाफे में काम रहेगा। बच्चों की तरफ से खुशियाँ नसीब होंगी और तालीमी कैरियर में भी आपके इजाफ़ा नज़र आता है। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज सौर, इस हफ्ते में आप अखराजात में काफ़ी इजाफ़ा देखेंगे, तो इस बारे में आपको काफ़ी ज़्यादा एहतियात बरतने की ज़रूरत है। बाज़ ख्वाहिशात की तकमील मुमकिन हो सकेगी। मायूस कुन हालात पर काबू पा लेंगे। बाज़ नाकामियाँ कामयाबियों में बदल जाएंगी। कारोबारी पोजीशन भी मुस्तहकम रहेगी। शरीकार के साथ इख्तलाफ राय का अंदेशा है, लिहाजा शरीकार की आरा पर गौर ज़रूर कर लीजिएगा। घरेलू हालात खुशगवार रहेंगे। शरीक हयात का तावन भी आपको हासिल होगा। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज जोज़ा, इस हफ्ते में दफ्तरी अमूर से मुतल्लिका ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा होगा, जिन्हें निभाने के लिए संजीदा रवैया इख्तियार करें। रोमानवी मामलात दरपेश होंगे, इस सिलसिले में भी मोहतात रहें। किसी दोस्त या अजीज़ से हालात में कशीदगी का अंदेशा है। गलत किस्म के लोगों से इज्तनाब करें। किसी सुनी सुनाई ख़बर पर यकीन करें। हालात में कदरे बेहतरी पैदा होगी। अजीज़ो अकारब से भी आपकी मरासम बढ़ेंगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ और परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी। बुरज सरतान, सफ़र पेश आने का अमकान है। दूसरों से दुराने गुफ्तगू मोहतात रहें, वरना ज़हनी परेशानी का ख़दशा होगा। किसी देर दीना ख्वाहिश की तकमील कर सकेंगे। सेहत का ख़ास ख्याल रखें। माली मामलात एहतियात के तालिब हैं। लापरवाही और बेएहतियाती से किसी नुकसान का ख़दशा है। रोमानवी माहौल मुयस्सर हो, लेकिन ज़रा सी लापरवाही से हसीयत व शख्सियत पर आँच आने का भी अंदेशा है। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ और परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज असद, कारोबारी मामलात में इज़्ज़त व शोहरत अरूज हासिल करेगी। मुश्तरका सरमायाकारी कर सकेंगे। आपकी मौजूदा ज़िम्मेदारियों में मज़ीद इजाफ़ा हो सकेगा। निजी कामयाबी के लिए आपको दूसरों की मदद या तावन करने की ज़रूरत है, जिससे आप अपनी पोजीशन को मुस्तहकम कर सकेंगे। रोमानवी मामलात में कामयाबी हासिल हो सकेगी, मगर हासदीन से सख्त रवैया इख्तियार ना करें। ये आपके लिए थोड़ा सा नुकसान का बाइस भी बन सकता है। घरेलू माहौल में खुशगवारी आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरी लाने का सबब बनेगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुरज सुंबला, मुस्तकबिल को दरख्शां बनाने के लिए मंसूबा बंदी कर सकेंगे। किसी
کام میں روپے پیسے کے حساب میں غلط فہمی پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھیں۔ شریک حیات کے ساتھ کسی مسئلے پر بحث کا خدشہ ہے۔ لین دین کرتے وقت محتاط رہیں۔ فضول خرچی سے احتیاط کریں۔ غلط قسم کے دوستوں سے بھی اجتناب برتیں۔ قانونی، خاندانی اور سفر کے معاملات احتیاط کے طالب ہوں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج میزان، کاروباری امور میں ترقی حاصل کرنے کے لیے اپنے جذبات پر قابو رکھیں۔ شریک کار کے ساتھ معاملات طے کرتے وقت تحمل مزاجی کا مظاہرہ کریں۔ نجی منصوبوں کو عملی شکل دے سکیں گے۔ نئی سرمایہ کاری کرنے سے پرہیز کریں۔ نجی کوششوں سے ترقی و کامرانی حاصل کر سکیں گے۔ رومانوی معاملات توجہ کے طالب رہیں گے۔ دوران سفر مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لہٰذا صدقات وغیرہ لازمی دیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج عقرب، کسی مشترکہ مفاد کے کام میں حصہ لے سکیں۔ شریک حیات پر اندھا اعتماد نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ بعض رشتہ داروں کے معاملے میں سوچ بچار سے فائدہ حاصل کر سکیں گے۔ غیر متوقع واقعے رونما ہوں گے۔ خرید و فروخت کے معاملات توجہ کے طالب ہوں گے۔ لین دین کے معاملات میں احتیاط کی اشد ضرورت ہے۔ دوسرے افراد سے بھی غیر ضروری بحث سے حتیٰ کہ آپ کسی بھی قسم کے معاملات سے گریز کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ قوس، نجی پوزیشن مستحکم ہوگی۔ سماجی امور میں دلچسپی بڑھ جائے گی۔ گھریلو امور میں احتیاط کی ضرورت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد احکام بالا سے تعاون کریں۔ سرمایہ کاری کرنا آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ بعض کیے گئے معاہدوں پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہوگی۔ نئے منصوبے بنا سکیں گے جن پر عمل درآمد کرنے کے دوران محتاط رہیں۔ شریک کار کا تعاون حاصل ہوگا۔ کاروبار کے سلسلے میں آپ کی مصروفیات بھی بڑھ جائیں گی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج جدی، کاروباری مصروفیات میں اضافہ ہوگا۔ مشترکہ مفاد کے پروگرام احتیاط کے طالب ہوں گے۔ شریک کار کے ساتھ کاروباری لین دین کرتے وقت احتیاط سے کام لیں، ورنہ بعد میں مالی و ذہنی پریشانی کا اندیشہ ہے۔ مشترکہ مفاد میں لاپرواہی سے شریک کار کے مابین اختلافات ہو سکتا ہے۔ سماجی حالات متوازن ہوں گے۔ گزشتہ پیدا شدہ ذہنی پریشانیوں سے آپ کو نجات حاصل ہوگی اور یہ چیز آپ کے لیے اچھی ثابت ہوگی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج دلو، کاروباری امور میں خوشی حاصل ہوگی۔ شریک کار کے تعاون سے نئے کاروباری معاہدے بھی زیر نظر ہوں گے۔ مالی منافع میں اضافہ ہو سکے گا۔ آمدنی میں بھی اضافہ ہوگا۔ نئی سرمایہ کاری سے متعلق منصوبے بنیں گے۔ کوئی بھی کاروباری معاملات پر آپ اپنے پروگرام بنا سکیں گے اور ان پر عمل کرنے کے بارے میں بھی سوچیں گے۔ ملازمت کے امور احسن طریقے سے ادا ہوں گے۔ اپنی ذہنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر احکام بالا کو خوش کیا جا سکتا ہے۔
اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج حوت، گھریلو مسائل کا سامنا بزرگوں کے تعاون سے ان کو حل کر سکیں گے۔ خواتین کا زیادہ تر رجحان گھریلو تنظیم و آرائش کی طرف لگا رہے گا۔ سماجی پوزیشن بھی بہتر ہو جائے گی۔ عزت و شہرت میں اضافہ ہوگا۔ سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ ملازمت کے حصول کے لیے کی گئی کوششیں پوری ہونے کے امکان ہیں۔ گزشتہ کیے گئے معاہدوں پر آپ کو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں، اور انشاءاللہ آج سے میں اپنی ڈیلی ویڈیو کو دوبارہ سے ڈیلی اپلوڈ کیا کروں گا، اور اس چیز میں مجھے آپ سب لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ تو یہ ویڈیو مجھے بتا دے گی کہ آپ لوگوں نے مجھے کتنا سپورٹ کیا ہے۔ اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں، میں دیکھ سکوں۔